سے، چائے والے سے، صفائی والے سے، جھاڑو پوچھا کرنے والے سے، یعنی کام کرنے والے ہر کسی سے یہ مہا ملاوٹ والوں کو نفرت ہے۔ کام کر کے اپنے دم پر کوئی کیسے آگے بڑھ جاتا ہے، اس سے ان کو بہت سمسیا ہے۔ یہی کارن ہے کہ چوکیدار کو طرح طرح کی گالیاں دی جا رہی ہیں۔ کانگریس کے نیتا نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ مودی چوکیدار بھوکیدار کچھ نہیں ہے، یہ تو صرف شوچالیوں کا چوکیدار ہے۔ حال میں کمبھ کے دوران جب میں نے صاف صفائی رکھنے والے ہمارے پیارے بھائیوں بہنوں کا، سوچتا کے چوکیداروں کے جب میں نے پیر دھو کر کے ان کا آبھار جتایا تو مجھ پر کیسی کیسی گالیاں برسائی گئی، یہ دیش نے دیکھا ہے۔ آپ ہی بتائیے ساتھیوں، جو شوچالیہ کی چوکیداری کرتے ہیں، صاف صفائی کرتے ہیں، کیا یہ ان کا اپمان نہیں ہے؟ یہ اپمان آپ کو منظور ہے؟ سماج میں محنت کش لوگوں کا اپمان آپ کو منظور ہے؟ غریبوں کی مجالس آپ کو منظور ہے؟ کیا یہ کانگریس کے نیتاؤں بھید بھاؤ کی مانسکتا کا پرمان نہیں ہے تو کیا ہے؟ دشرتھ مانجھی جیسے دمدار کامگاروں کا پردیش بہار ایسے لوگوں کو سبق ضرور سکھائے گا۔